استاد دہشت گردی کی خصوصی عدالت نے زینب قتل کیس کے مجرم عمران کو 4 بار سزائے موت کا حکم دے دیا۔ فیصلہ استاد دہشت گردی کی خصوصی عدالت کے جج سجاد احمد نے سنایا۔ پروسیکیوٹر جنرل احتشام قادر نے بتایا کہ عمران کو زینب سے بدسلوکی پر عمر قید اور 10 لاکھ روپے جرمانہ، جبکہ لاش کو گندگی کی ڈھیر پر پھینکنے پر 7 سال قید اور 10 لاکھ روپے جرمانہ کی سزا بھی سنائی گئی ہے۔ پروسیکیوٹر نے بتایا کہ مجرم کے پاس اپیل کرنے کے لیے 15 دن کا وقت ہے، جبکہ صدر پاکستان سے رحم کی اپیل کا حق بھی رکھتا ہے۔ فیصلے پر زینب کے والد امین انصاری نے مجرم کو سزا سنانے پر اطمینان کا اظہار کیا، جبکہ زینب کی والدہ نے مجرم کو سرعام پھانسی دینے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ جس جگہ سے زینب کی کو اغوا کیا گیا اسی مقام پر مجرم کو پھانسی دی جائے۔ مجرم عمران نے 9 بچیوں کے ساتھ زیادتی کی تھی، جن میں سے 2 زندہ ہیں جبکہ 7 کا انتقال ہو چکا ہے۔ پنجاب کے وزیر قانون رانا سوال اللہ کا کہنا ہے کہ زینب قتل کیس کے مجرم کو سرعام سزائے موت کا آپشن موجود ہے اور اس حوالے سے قانون کا جائزہ لیا جا رہا ہے۔